तकी नो माशाल्लाह जी माशाल्लाह जबरदस्त मस्जिद सजाई गई है ते माशाल्लाह जी महफिल पर रश काफी ज्यादा है लेकिन अंदर जुड़ने हैं ते फिर बिस्मिल्लाह कहला उसे तो ऐसा ऐसा तो वो उधर लाइट पेनी है उधर लाइट अच्छा जी ठीक ठाक लाइट मेरी गल सुनो चलो अंदर महफल है ठीक है महफल अंदर जुड़ी सुनो चलो चलना जुड़ने जी उन्हें अंदर ठीक है जुड़ी महफल माशाल्लाह जी ऐ तक न्यू सिटी जमा मस्जिद तकी किन्नो रौनक माशाल्लाह जबरदस्त सजाई गई है ते उसके बाद अंदर जुड़ने ऐ तक ऐ दरवाजे में अंदर होना बाकी थी जुड़ने अंदर ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم
نبوت بھی عطا کروں گا، مقام نبوت عطا کر کے بھیجوں گا، کتاب بھی دوں گا، لیکن پھر جب وہ آنے والا آئے گا، بھیجا سوال ہوا یا رسول اللہ، میرے نبی نے فرمایا خلقت کے اعتبار سے، تخلیق کے اعتبار سے میں سب سے پہلے ہوں، اور بعثت کے اعتبار سے میں سب سے آخر ہوں۔ تخلیق کے اعتبار سے سب سے پہلے ہوں، بعثت کے اعتبار سے سب سے آخر میں ہوں۔ اور اللہ نے کیا ارشاد فرمایا، انبیاء علیہ السلام کو بچھا کے کہا کہ کتاب بھی دوں گا، حکمت بھی دوں گا، مقام نبوت بھی ادا کروں گا، پھر میرا محبوب جب آئے گا جو تم لے کے جا رہے ہو اس کی تصدیق کرے گا۔ کیا اللہ نبی بنا رہا ہے اللہ کے علم میں نہیں ہے؟ اللہ کتاب دے رہا ہے اللہ کے علم میں نہیں ہے؟ اللہ کہہ رہا نہیں، اس کو محبوب کو بھیجوں گا، اس کے مقام اور مرتبے کو تمہارے سامنے تمہیں بٹھا کے بیان کر رہا ہوں۔ یہ پہلی محفل ہے جو اللہ انبیاء کو بٹھا کے میرے مصطفیٰ کریم کی شان اللہ بیان کر رہا ہے۔ کیا ارشاد فرمایا، جب آ جائے گا تمہاری تصدیق کرنے والا، کرنا کیا ہے؟ اللہ نے سب کچھ قرآن میں کھول کے بتا دیا۔ یہ ہماری دلی کا جو روی ہے، نہ مانے تو کیا کہا جا سکتا ہے۔ تھے نا فخر الدین رازی، کمال کے محقق گزرے نا، منطقی تھے، فلسفی تھے، تفسیر کا علم تھا، حدیث کا علم تھا، آخر وقت آیا نا تو شیطان سرانے آ گیا، کہا ذرا اتنا وقت گزار کے جا رہے ہو، بڑے مفسر بنے ہو، محدث ہو، منطقی ہو، فلسفی ہو، ذرا اللہ کے ایک ہونے پر دلیل قائم کرو۔ ایک دلیل دی، شیطان رد کر رہا ہے، یہ بھی فرشتوں کا سردار تھا نا، ایک بات پر اللہ نے اپنی بارگاہ سے نکال دیا۔ ایک دلیل، دوسری دلیل، 360 دلیلیں قائم کی، ہر دلیل کو شیطان رد کرتا رہا۔ قریب تھا کہ فخر الدین رازی ایمان سے خالی حالت میں دنیا چھوڑتا، لیکن ایک نظر والے کے ہاتھ میں ہاتھ تھا، ایک نظر والے کے ہاتھ میں ہاتھ تھا، نجم الدین کبری رحمت اللہ تعالی علیہ وضو فرما رہے، وضو فرما رہے، نگاہ اٹھی، دیکھا مرید تو میرا ہے، دنیا سے جا رہا ہے، شیطان سرحانے ہیں۔ کیا ارشاد فرمایا، وضو کا پانی پھینکا اور کہا راضی کہہ دو خدا کو بغیر دلیل کے مانتا ہو۔ ارے میلاد پر دلیل نہ مانگا کرو، میرے نبی کو آنے کو بغیر دلیل کے مانا کرو۔ کیا اللہ نے ارشاد فرمایا، دوں گا، آئے گا میرا محبوب، تو کر رہا کیا ہے، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ۔ یہ دیکھیں اللہ دونوں جگہ تاکید کی آ رہی ہے، اور نون ثقیلہ کے ساتھ آ رہی ہے، اتنا اللہ مضبوط کر کے بیان کر رہا ہے، اتنی تاکید کر رہا ہے کہ آنے والا جب آئے گا، کیا میرے مالک کے علم میں میں نہیں تھا، آدم کب جائے گا، نوح کب جائے گا، جد الانبیاء ابراہیم کو کب بھیجوں گا، کب آپ کو گلزار کروں گا، کب اسحاق علیہ السلام کی ساری اولاد سے نبیوں کو پیدا کروں گا، کب اسماعیل علیہ السلام کو بھیجوں گا، کب موسیٰ علیہ السلام کا دور آئے گا، کب عیسیٰ علیہ السلام کا دور آئے گا۔ لیکن اللہ نے بتانے والوں کو بتا دیا کہ میں جو کہہ رہا ہوں تمہارے لیے نہیں ہے، آنے والی تیری ہر امت کے لیے ہے، جب تو دنیا چھوڑے تو امت کو بتا دینا، جب وہ محبوب آئے تو ایمان بھی لانا پڑے گا اور اس کی مدد بھی کرنی پڑے گی۔ اسی پر اللہ نے بس نہیں کی، اللہ نے پھر ارشاد فرمایا کہ اقرار کرتے ہو، ابھی انہوں نے جواب نہیں دیا تو اللہ نے کہہ دیا قرآن میں ہی، اقرار کا کیا نبی انکار کرتے اس عہد سے جو اللہ لے رہا تھا، وعدہ اللہ شریک لے رہا تھا، کتاب و حکمت جن کو دینی تھی انہیں سامنے بٹھایا ہوا تھا۔ میرے رب نے فرمایا فقط اقرار پر، میرے رب نے نہیں چھوڑا، صرف کہا نہیں، اتنا سخت ذمہ لے رہا ہوں، تو میرے سامنے اس اقرار کو، وعدہ کرو میرے سامنے، عہد تو مجھے،
پر گواہ بنا رہا ہوں لیکن میں بھی تمہارے ساتھ گواہ بن رہا ہوں. بات کسی اور کی نہیں میرے محبوب کی, بات میرے حبیب کی ہے, اسی پر بس نہیں. فمن تولى بعد ذلك, کبھی سوچا, کبھی غور کیا, تو کلمہ پڑھ کے بھی کہتا ہے میلاد کا ثبوت دو, تو ایمان کی حالت اپنے آپ کو ایمان کے اس درجے پر لے جا کر پھر بھی کہتا ہے میلاد بدعت ہے. میرا رب کیا کہہ رہا ہے انبیاء سے, سوچ ذرا, آدم سامنے, نوح سامنے, نجی اللہ ہے, ابراہیم خلیل اللہ ہے, آپ گلزار بنتی ہے, چند الانبیاء ہے, اسماعیل ذبیح اللہ ہے, عیسیٰ کلیم اللہ روح اللہ ہے, موسیٰ کلیم اللہ ہے, مقام اور مرتبہ یہ رب دے رہا ہے, عہد لے رہا ہے, اقرار کرا رہا ہے, گواہ بن رہا ہے, پھر کیا فرما رہا ہے, فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. اگر انبیاء کو معافی نہیں ہے, مجھے اور تجھے رب کہاں معافی دے گا؟ اقرار لیا, وعدہ لیا, عہد لیا اور عہد کے بعد فرما دیا, کیا انبیاء پلٹنے والے تھے عہد سے؟ کیا انبیاء نے بد عہدی کرنی تھی اللہ کے حکم کے خلاف؟ لیکن فرمایا نہیں, بات تیری نہیں ہے, بات آنے والوں کی ہے, تو سن لو, اگر تم میں سے بھی کوئی پھر گیا عہد سے تو پھر کیا سزا ہے؟ فاسقین میں سے ٹھہرے گا. آج ہمیں کہتے میلاد کرتے ہو تو یہ بدعت, یہ میرا رب تجھے سنت ہے میرے رب کی, انبیاء کو بچھا کے میرے نبی کا میلاد کیا, میرے نبی کے آنے کی خبر دی. بات تو تب ہے نا کہ بدعت کہنے والوں کے بھی ماننے والے ہیں. ہم تو پھر ہمیں تو کھا کے بدعت ہے, آؤ ذرا دیکھو تو صحیح, شمامت الام بریا کو اٹھاؤ, نواب صدیق حسن بھوپالی کیا لکھتے ہیں, یہ غیر مقلد ہے, یہ ہم میں سے نہیں ہے. کیا لکھتے ہیں؟ پہلے تو انہوں نے یہ لکھا جس پر پہلا اختلاف آتا ہے, کہتے ہیں جی 12 ربیع الاول تو میلاد کا دن ہی نہیں ہے, یہ کہتے ہیں نا, الجھا دیا گیا اس امت کو, شکوک و شبہات پیدا کیے گئے کہ 12 ربیع الاول دیدی نہیں ہے جی, کوئی کہتا ہے 8 ہے جی, کوئی کہتا ہے 14 ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. آؤ ذرا اپنے اکابرین کی کتابوں کو اٹھاؤ, پڑھو وہ کیا لکھتے ہیں. نواب صدیق حسن بھوپالی لکھتے ہیں کہ میرے نبی کی جب ولادت ہوئی فجر کا وقت تھا, مکہ مکرمہ میں سرکار کی ولادت ہوئی اور تاریخ کیا تھی؟ تواز دہم لفظ ہے 12 ربیع الاول شریف کی تاریخ تھی. ہم تو 12 کے قائل ہیں نا, ہم تو 12 کو مانتے ہیں نا, تو آپ 12 ربیع الاول کی تاریخ تھی. آؤ اٹھاؤ ذرا کتاب, سیرت خاتم الانبیاء ہے, علماء دیوبند کے سب سے بڑا نام ہے مفتی محمد شفیع صاحب کا, لکھتے ہیں انہوں نے تو کمال ہی کر کے لکھا, کہا فخر آدم فخر اولاد آدم, تو آج اپنے محبوب نبی کے مقام کو بھی بھولتا جا رہا, بولتا جا رہا ہے, اختلاف پیدا کر رہا ہے. ایک آنے والا جو آج کل جس کی بڑی دھوم مچی ہوئی ہے, میں نے کلپ سنا تو وہ کہہ رہا ہے میں نے تو کانوں کا ہاتھ لگایا کہ آج کے زمانے میں تو محمد رسول اللہ کو بھی نہیں مارنا چاہیے, وہ مار کے پنٹی ہو گئے. دیکھو یار, کبھی تو سوچ لیا کرو, کلمہ پڑھتے اس مصطفیٰ کریم کا, اللہ کی بارگاہ میں تمہاری حاضری ہوگی, اللہ جب سوال کرے گا تو کیا جواب دو گے؟ آپ کیا لکھتے ہیں؟ فخر آدم, فخر اولاد آدم. اتنا کمال تو ہمارے علماء بھی نہیں کرتے. آپ نے لکھا کہ اپنی کتاب میں نے سرکار کی ولادت کی تاریخ 12 ربیع الاول شریف, 12 ربیع الاول شریف. امام ابو زہرا ہے مصر کے, کمال کے لوگ گزرے رحمت اللہ تعالی, بہت بڑے محقق تھے, ہر کام میں تحقیق کر کے لکھتے ہیں, یہ نئے دور کے تھے, پرانے دور کے نہیں, نئے دور کے تھے. انہوں نے اپنی جو کتاب میرے مصطفیٰ کریم اور سیرت کی لکھی ہے اس میں انہوں نے لکھا کہ سب کو چھان مارا میں نے, لیکن تاریخ جو بنتی ہے میرے نبی کے آنے کی, ولادت مصطفیٰ کی, وہ 12 ربیع الاول شریف بنتی ہے. 12 ربیع الاول شریف بنتی ہے. آؤ ذرا, ہم تو
سعید کے پیر مرشد ہے، آف مسلم کی کتاب ہے، وہ کیا لکھتے ہیں کہ فقیر کا مشرب یہ ہے کہ مولود شریف کی محفل میں شریک ہوتا ہوں، یعنی میلاد کے جلسے میں جاتا ہوں اور مولود شریف کی محفل کا انعقاد کرتا ہوں، باعث برکات سمجھتا ہوں۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، سب مانتے ہیں انہیں، ان کے نام پر انہوں نے مدرسے بنائے ہوئے، ٹھیک ہے، یونیورسٹیاں بنائی ہوئی۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی بڑا کمال کا خاندان تھا، شاہ عبد الحق محدث دہلوی، شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی، شاہ عبد العزیز محدث دہلوی، شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی، بڑے بڑے کمال کے لوگ تھے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ میں میلاد پاک کی رات کو مکہ معظمہ میں تھا، کہاں تھا، مکہ پاک میں، میں اس رات، یعنی صبح 12 ربیع الاول شریف ہے، وہ بھی 12 کے ہی قائل ہیں، اس رات میں حضور کی جائے ولادت پر موجود تھا۔ آپ تو کبھی لائبریری بنتی ہے، کبھی آگے دیوار لگا دی جاتی ہے، ایمان والے محبت والے ہاں نہ دیکھے ہی نہ، کتنا کرو گے، اب دیکھو 12 ربیع الاول شریف کو پوری دنیا میں جلوس نکل رہے ہیں، پوری دنیا میں صلاۃ و سلام پڑھا جا رہا ہے، پوری دنیا میں نعت مصطفیٰ پڑھی جا رہی ہے، اور آنکھیں خیرا ہو جاتی ہیں جب دیکھتے ہیں کتنی مخلوق تو میرے محبوب نبی کا میلاد کر رہی ہے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں میں 12 ربیع الاول کی رات کو اپنے محبوب نبی کی جائے ولادت پر موجود تھا، لوگ حاضر ہو رہے تھے، کیا کر رہے تھے، سرکار کی بارگاہ میں کثرت سے درود پاک پڑھ رہے تھے۔ کہاں پڑھ رہے تھے، مکہ معظمہ، کس جگہ پڑھ رہے تھے، جائے ولادت پر، کب پڑھ رہے تھے، 12 ربیع الاول کی رات کو۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں میں نہیں کہتا کہ میں نے جسم کی آنکھ سے دیکھا یا روح کی آنکھ سے دیکھا، میں نے دیکھا کہ اس جگہ پر انوار و تجلیات کی بارش ہو رہی۔ یہ زمانے سے لوگ میرے مصطفیٰ کریم کا ملاد کرتے ہیں، آج کی بات تو ہے نہیں، میرے نبی آئے حجرہ مقدسہ سے مسجد نبوی شریفہ میں، دیکھا صحابہ بیٹھے، صحابہ بھی گفتگو فرما رہے تھے، اللہ کے نبی قریب آئے، پوچھا صحابہ کیا گفتگو ہو رہی تھی، صحابہ نے اس کی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، ہم اللہ نے جو ہمیں اسلام کی دولت عطا فرمائی ہے، ہم پر یہ احسان کیا ہے، اس پر اللہ کی حمد بیان کر رہے تھے، اور جو اللہ نے آپ کی بعثت کے صدقے ابھی یہ سب کچھ ادا کیا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے۔ تو ہم بھی شکر ادا کرتے ہیں مالک کا کہ تو نے محبوب کا امتی بنایا، تو نے محبوب کے صدقے ہمیں یہ مقام اور مرتبہ ہمیں عطا فرمایا۔ تو کیا میرے نبی نے فرمایا کہ یہی کہہ رہے تھے، یہی گفتگو تھی، اسی لیے بیٹھے تھے، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اسی لیے بیٹھے تھے، میرے نبی نے فرمایا قسم اٹھا، صحابہ نے کہا قسم اٹھائی یا رسول اللہ اسی لیے بیٹھے تھے، قربان جائے کا قریب پر، میرے نبی نے کیا ارشاد فرمایا، میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا صحابہ تم پر شک نہیں تھا، تم پر شک نہیں تھا کہ تم کیا گفتگو کر رہے ہو، لیکن ابھی جبریل امین آئے تھے اور تمہاری اس گفتگو پر میرا رب فرشتوں میں فخر فرما رہا تھا۔ صحابہ کیا کہہ رہے تھے، مالک تیری حمد بیان کرتے ہیں، تو نے دین اسلام عطا فرمایا، مسلمان ہے نا، دین ہمارا کیا ہے، الا دین عند اللہ الاسلام، ہمارا دین تو اسلام ہے، اور پھر اس پر شکر ادا کر رہے تھے کہ مالک تو نے مصطفیٰ کریم کو عطا فرمایا۔ یہ صحابہ کی بات نہیں ہے، صحابہ نے تو کلمہ پڑھا، سردار کو سامنے دیکھا، اس نور مجسم کو دیکھا، شافع یوم محشر کو دیکھا، آئیے ذرا ابراہیم علیہ السلام کی طرف دیکھتے ہیں، وہ عہد کر کے آئے تھے نا اللہ سے، وہ اذا حضر مثال النبیین اس میں موجود تھے نا، تو بیت اللہ کو بنا دیا، بنیادوں کو اٹھا دیا، اسماعیل علیہ السلام ساتھ ہیں، بنیاد مکمل ہوئی، تو اللہ نے کیا کہا، آپ ندا بلند کر دو ذرا، تو ابراہیم نے کیا کہا، مالک مجھے ندا کا کہہ رہا ہے، آواز بلند کرنے کا کہہ رہا ہے، کہاں تک میری آواز پہنچے گی، میرے رب نے کہا آواز بلند کرنا تیرا کام ہے،
جس کا کام ہے اگر وہ اختیار دے دے مجھے اور تجھے کیا تکلیف ہے؟ دینے والا تو وہ ہے نا, ادا کرنے والا تو وہ ہے نا. کہتے ہیں کہ باپ کے رحموں میں جو لوگ تھے انہوں نے بھی اس آواز پر لگ کر کہا, جب ابراہیم علیہ السلام نے ندا بلند کی وہ ابراہیم کے بیت اللہ مکمل ہو گیا. اللہ سے مانگنے کا وقت آیا, مانگنے کا وقت آیا, نے کام مکمل کر دیا, اللہ کا گھر بنا دیا. تو مانگا تو کیا مانگا؟ کہ یہ میلاد نہیں ہے. مانگا تو کیا مانگا؟ کچھ اور بھی مانگ سکتے تھے, بیٹا بھی ساتھ ہے, باپ ہے, عمر اتنی ہو گئی ہے, اللہ کے گھر کو بنا دیا. تو مانگا رب سے جو عید کر کے آئے تھے وہ آنے والا آئے گا, تیری تصدیق کرے گا, ارے اس پر ایمان بھی لانا ہے, اس کی مدد بھی کرنی ہے. تو رب سے مانگا. تو قرآن نے کیا فرمایا؟ ابراہیم کی دعا ہے اسی شہر مکہ میں بھیج دے, اسی شہر مکہ میں بھیج دے. اور جب محبوب شہر مکہ میں آتے ہیں تو کرم ہے نا اس مالک کا, یہ محبوب سے محبت ہے میرے رب کی. کیوں؟ یہ محبوب ہے وہ محب ہے, یہ محب ہے وہ محبوب ہے. تو جب میرے مصطفیٰ کریم کی ولادت ہوتی ہے سرکار کی مکہ مکرمہ میں عابد ہوتی ہے, آج بھیجنے والا بھیجتا ہے اور تجھے اور مجھے کہہ رہا ہے قرآن میں, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, انعام تو تم پر ہے جو ایمان لانے والے ہو. ایمان والے ہو, تجھے مخاطب کر کے رب کہہ رہا ہے, تم پر احسان بھی کر رہا ہوں, تمہیں انعام بھی دے رہا ہوں. ارے ابراہیم نے جب مانگا, میرے نبی مکہ معظمہ میں ولادت ہوتی ہے تو سرکار کے آنے پر اللہ نے قرآن میں اس مکہ کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا؟ وہ مکہ شہر مکہ بیت اللہ پہلے سے ہے, مکہ پہلے سے ہے, اسماعیل علیہ السلام پہنچتے ہیں, ماں ہاجرہ علیہ السلام وہاں رہتی ہے, مکہ آباد ہوتا ہے, آبادی بڑھتی چلی جاتی ہے. اللہ کچھ بھی نہیں کہتا, جب محبوبہ جاتا ہے تو میرا قرآن کہتا ہے, میرا قرآن کہتا ہے لا اقسم بهذا البلد وتحل بهذا البلد. محبوب آپ تو میں اس شہر مکہ کی بھی قسم کھاؤں. کیا یہ میلاد نہیں ہے جس مکے کی رب تعریفیں کر رہا ہے, جس کی قسمیں کھا رہا ہے؟ کیوں کھا رہا ہے؟ وتحل بهذا البلد, کہ آپ اس شہر میں اس مکے میں محبوب تیرا آنا ہو گیا ہے. اور آنا کیا ہے؟ تیرا میلاد ہو, تیری ولادت ہو گئی. تو اللہ جل مجدہ نے قرآن کریم فرقان حمید میں جب بھی آپ جس چیز کو بھی اٹھائیں گے نا, اللہ پورا قرآن, پورا قرآن میرے مصطفیٰ کریم کی شان مقام اور مرتبے کو بیان کرتا ہے. اور اللہ کا وہی قرآن تو تجھے مخاطب کر کے کہہ رہا ہے, قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. سیاہ کو سبا کو چھوڑے, اللہ کا قرآن کہتا ہے محبوب فرما دیجئے. کیا فرما دیجئے؟ کہ جب اللہ کا فضل اور رحمت آ جائے تو کیا کرنا؟ قرآن ہے نا تو قرآن کو ہی ماننا پڑے گا. قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا, تو ایسا جب فضل اور رحمت آ جائے نا تو تمہارا کیا کام ہے, عمل کیا ہے, طریقہ کیا ہے؟ میرے قرآن نے کہا آپ نے خوشیاں منایا کہ مسرت کا اظہار کیا کرو, کہ چہرے پر 12 نہیں بجنے چاہیے, کہ محبوب کا آنا ہے, میلاد مصطفیٰ ہے, ربیع الاول شریف کا مہینہ ہے. سرکار تو یہاں تک ارشاد فرماتے ہیں نا, میرے کریم آقا نے ارشاد فرمایا, عبداللہ بن عباس میرے نبی کے چچا داد بھائی ہیں, حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بیٹے, آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ جل مجدہ نے آدم علیہ السلام سے لے کر جتنے انبیاء دنیا میں بھیجے, ہر نبی کو میرا رب یہ بتاتا رہا میرے مصطفیٰ کریم کے آنے کے بارے میں. ایک آیت تو پہلے لیا, وہ تو لے کے بھیج دی, اور ہر نبی اپنی امت کو میرے مصطفیٰ کریم کے آنے کی خوشخبریاں سناتا رہا, ہر نبی. اور وہ امتیں جو ہیں وہ
امت ہے, کون سی امت ہے؟ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنی امتیں دنیا میں آئیں, تو وہ امتیں کیا کرتی؟ میرے مصطفیٰ کریم کے آنے کی خوشی منایا کرتی. یہودی بھی شامل ہیں, عیسائی بھی شامل ہیں, پہلی امتیں ساری شامل ہیں, اور فقط خوشیاں نہیں منایا کرتی تھی. آج یہی بات ہے کہ ہمارا ناتا اپنے نبی سے ٹوٹ چکا ہے. اگر وہ لوگ جو اپنے دور میں اپنے نبی کا واسطہ اللہ کی بارگاہ میں پیش نہیں کیا کرتے تھے, وہ لوگ جب جنگ ہوتی تھی, مقابلہ ہوتا تھا دشمن کے ساتھ, تو ان کافروں کو اس وقت کے جو اس ان نبیوں کے امتی تھے, تو اللہ کی بارگاہ میں کس کا وسیلہ پیش کیا کرتے تھے؟ میرے اور آپ کے آقا کا وسیلہ پیش کر کے اللہ سے عرض گزار ہوتے تھے, اس نبی کا واسطہ ہے, ان دشمنوں پر ہمیں فتح عطا فرما. خوشی بھی منایا کرتے تھے دشمن پر فتح کے لیے, میرے نبی کا وسیلہ پیش کیا کرتے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں, پھر میرے نبی کے ظہور کا زمانہ آ گیا. اور اگر آج بھی ہم اس کو, اگر یہ ناطا ٹوٹتا نہ, اس میں کمی نہ آتی, کمی کس میں ہے؟ تعظیم مصطفیٰ میں کمی ہے, ادب مصطفیٰ میں کمی ہے, احترام مصطفیٰ میں کمی ہے. وہ کمی نہ ہوتی تو یارو آج میرا فلسطین پکار نہ رہا ہوتا, آج میرا فلسطین نہ پکار رہا ہوتا. اگر غیر قومیں پہلے نبیوں کی میرے نبی کا واسطہ دے کر, میرے نبی کا وسیلہ دے کر اگر دشمن پر فتح یاب ہو سکتی ہے, تو آج ہم اپنے نبی کا ناطا نہ ٹوٹا ہو, آج بھی تو مان جائے میلاد والے کو, تو آج فلسطین پکار نہ رہا ہو, آج مقبوضہ کشمیر کے وہ مسلمان قربانیاں نہ دے رہے ہوں, عزتیں نہ لٹا رہے ہوں, تجھے نہ پکار رہے ہوں. بات کیا ہے کہ تو آج ان لوگوں کے نرغے میں آ گیا ہے جو تیرے اندر سے محبت مصطفیٰ کو ختم کرنے والے. اور یہی تو اقبال نے کہا تھا, افاقت موت سے ڈرتا نہیں کبھی. مسلمان تو وہ تھے نا, کشتیاں جلا دی, سوال ہوا سپہ سالار سے کہ کیا بات ہے واپس نہیں جانا؟ کہا نہیں, کشتیوں کی سوچ کو ذہن سے نکال دو, اگر مر گئے تو شہادت کا مقام ملے گا, اور اگر زندہ رہے تو فتح یاب ٹھہریں گے. وقت تھا, وہ لوگ تھے, آج ہم ہیں. دلوں سے کیا مٹایا جا رہا ہے؟ محبت مصطفیٰ کو مٹایا جا رہا ہے. اقبال کیا کہتا ہے, وفا کا کش موت سے ڈرتا نہیں کبھی, روح محمدی اس کے جسم سے نکال دو. روح محمدی کیا ہے؟ میرے عبداللہ ابن عباس ارشاد فرماتے ہیں, ایک رات اپنے نبی کی بارگاہ میں آیا, سرکار نماز پڑھ رہے تھے, میں پہنچا, اللہ کے نبی نے پکڑ کر مجھے اپنے برابر کھڑا کر دیا, میں پیچھے ہٹ گیا. نماز مکمل ہوئی, سرکار نے پوچھا عبداللہ ابن عباس سے, کیا بات ہے؟ ہم تو اپنے برابر کھڑا کر کے نماز میں شامل کر رہے تھے, تو پیچھے کیوں چلا گیا؟ یہ ہے تعظیم مصطفیٰ, یہ ہے ادب مصطفیٰ. عبداللہ ابن عباس نے یہ نہیں کہا میرے چچا زاد بھائی ہیں, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میری طرح ہیں, ہم جیسے ہیں. عبداللہ ابن عباس نے عرض کیا اپنے نبی کی بارگاہ میں, یا رسول اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عبداللہ اپنے نبی کی برابری کرے؟ یہ تعظیم جب ختم ہوتی چلی جائے گی تو پھر یارو یہی حال ہوگا جو آج امت مسلمہ کا ہو رہا ہے. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ میرے حضور خواجہ عالم ابن حضرت صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ جب کوٹلی کی سرزمین پر تشریف فرما ہوئے, یہ جو آج ہم نعرے لگا رہے ہیں نا, یہ بھی کسی کے کرم کا صدقہ ہے, کسی کی عنایت کا صدقہ ہے. آپ تشریف فرما ہوئے تو کوٹلی اس وقت چھوٹا ربوا کہا جاتا تھا, قادیانی اس قدر ٹھہر چکے تھے کوٹلی کی سرزمین پر. یہ اللہ کا حکم بھی ہوتا ہے, اس کی مرضی اور منشا بھی ہوتی ہے. جب اپنا کوئی دوست بٹھا دیتا ہے تو پھر آگے بند مانگنا شروع ہو جاتا. تو سرکار نے کیا کیا, کس طرف توجہ دی؟ دو چیزوں کی طرف توجہ دی. آج میں سوچتا ہوں یہ دو چیزوں سے ہی دوری نے ہمیں اس مقام پر کھڑا کر دیا. ایک آپ مسجد بناتے تھے, ایک قرآن کی تعلیم کو آپ کرتے تھے. مسجد ایک قرآن کی تعلیم, مسجد بن گئی تیرا وہ مورچہ بن جاتا ہے تیرے عقائد کے تحفظ کے لیے, تیرے نبی کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے. آج ہم نعرے تو لگا سکتے ہیں, لیکن ایک کامل ولی نے
قرآن کی تعلیم کو عام کیا کہ قرآن کو اٹھاؤ گے تو ذات مصطفیٰ کی شان تجھے نظر آئے گی، محبت مصطفیٰ تجھے نظر آئے گی، تعظیم مصطفیٰ تجھے نظر آئے گی، اور تو سورہ فاتحہ میں دعا مانگے گا اہدنا صراط المستقیم، مالک ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے، اور اللہ تجھے اسی سورہ فاتحہ میں کہے گا صراط الذین انعمت علیہم، راستہ کس کا جن پر تیرا انعام ہوا، تو انعام والے کون ہیں؟ تیرے قرآن سے ناطا جڑا ہے، قرآن کے ساتھ تیرا تعلق ہے، مسجد کے ساتھ تیرا تعلق ہے، تو تیرا قرآن تجھے بتائے گا کہ انعام والے لوگ کون ہیں۔ اگر ناطا جڑا نہیں ہے، ناطا ٹوٹا ہوا ہے، تو پھر تیر جو مرضی تو کرتا چلا جائے، تو پھر بے مہارا ہو جائے گا، تجھے کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہوگا۔ تیرا قرآن تجھے کہتا ہے لوگ، تجھے بتا رہا ہے قرآن جو انعام والے ہیں، ان انعام والوں میں آج کے زمانے میں نظر اٹھے گی تو ان آستانوں کی طرف جائے گی جو میرے نبی کی سیرت پر عمل کر کے تیرے سامنے آتے ہیں۔ تو میرے نبی کا فرمان ہے جب ان پر نظر پڑتی ہے تو خدا یاد آتا ہے۔ آستانوں کی حاضری کو بھی پختہ کیجئے، جہاں جہاں نسبت ہے اس نسبت میں استقامت ادا کیجئے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس جانے سے، یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس بیٹھنے سے، یہ وہ لوگ ہیں جن کی نگاہ پڑھنے سے تیرے سینے میں محبت مصطفیٰ راسخ ہوتی چلی جاتی ہے، تیرے اندر اہل بیت اطہار کی محبت پیدا ہوتی ہے، تیرے اندر اصحاب مصطفیٰ کی محبت پیدا ہوتی ہے۔ یہی ایمان ہے، یہی عقیدہ ہے، یہی میرا اور تیرا مسلک ہے۔ تو میرے مصطفیٰ کریم نے ارشاد فرمایا ایک حدیث مبارکہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ تو میرے نبی کے چچا سمجھ بھتیجا سمجھ کے روایت نہیں کر رہے، برابری والی بات نہیں ہے کہ ہم جیسے ہیں ہم جیسے ہیں، کرنٹ لگی ہوئی ہے۔ کیا کہتے ہیں کہ میرے رسول نے فرمایا، میرے نبی نے فرمایا، چچا ہے حضرت عباس، بڑے میرے نبی سے پیار تھا، میرے مصطفیٰ کریم کو بھی اپنے چچا سے بڑا پیار تھا۔ اب کیا ارشاد فرماتے ہیں، اور وہی اسی کتاب میں جو سارے سیاستدان کی کتابیں اپنے اپنے دورے میں پڑھاتے ہیں، اسی میں ترمذی شریف ہے، سب پڑھاتے ہیں، کوئی نہیں چھوڑتا۔ مفتی شجاع قادری صاحب سے میں یونیورسٹی میں پڑھا کرتا تھا، تو ہمارا ایک فنکشن تھا ڈانٹمنٹ طلبہ اسلام کا، محبت والے لوگوں نے ایک تنظیم قائم کی تھی، آج تو پتہ نہیں ہم کہاں کہاں کھو گئے، اپنی اپنی دکانیں ہم نے سجا لی ہیں۔ اہل سنت میں تو اب اتنا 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 میں کہتا ہے تو ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے، کیوں کیے گئے؟ ایک سازش کے تحت کیے گئے، یہ اگرچہ ہو گئے تو تعظیم مصطفیٰ کے ہی نعرے لگا رہے ہیں، توڑا جا رہا ہے، اختلاف پیدا کیا جا رہا ہے، اور ہم یہ سوچتے نہیں ہیں، غور نہیں کرتے، نہ ہمارے اکابرین غور کرتے ہیں۔ جو پرانے لوگ تھے وہ چلے گئے، اب تو جذبات ہی جذبات نظر آتے ہیں۔ وہ کیا کہتے تھے؟ وہ کہتے تھے کہ میں دورے شریف میں تھا تو میرے ساتھ ایک لڑکا تھا جو وہ بھی دورہ کر رہا تھا، وہ بیمار ہوا مگر ٹھیک ہی، انہیں کے مدرسے کی وقت جو بڑا مدرسہ ہے اسی میں وہ بھی پڑھ رہا تھا، تو ہم وہ بیمار ہو گیا ہم اس کے گھر گئے، میں نے اس کے سہارے جو کتاب پڑھی ہوئی تھی حدیث شریف کی، تو میں نے اٹھایا تو میں نے دیکھا کہ ہاتھ کا اس نے نشان لگایا ہوا ہے، جب کسی نے کسی حدیث مبارکہ سے میرے نبی کی شان میں تھوڑی بہت کمی ہو، تو میں نے سوچا ہم تو پڑھتے ہیں کہ نبی کی شان کس حدیث سے ملتی ہے، سرکار کا کس کون سی بات ہے جو مصطفیٰ کریم کے مقام اور مرتبے کو اوپر لے کر جا رہی ہے، اور یہ پڑھتے ہیں کہ کون سی حدیث ہے، کسی نہ کسی طرح تھوڑی بہت تنقید کر ڈالے، تو یہ فرق ہے نا، یہ فرق ہے، وہی ترمذی شریف ہے، حضرت عباس راوی ہے، سیاست ہی کی کتاب ہے، دور شریف میں ہی پڑھائی جاتی ہے، سارے پڑھاتے ہیں اس کو، کسی کو تو بخاری چڑھ جاتا ہے نا۔ تو میرے عباس نے کیا فرمایا کہ میرے نبی نے فرمایا، یہ سرکار نے یہ اس سے بڑھ کر اور میلاد بن کیا شروع کر کہ میرے نبی اپنی تخلیق کا ذکر کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ خلق الخلق، بے شک اللہ نے مخلوق کو پیدا فرمایا، میلاد ہے ہی توحید پر راسخ ایمان، اپنے معبود کو ہم اللہ کا، اللہ کی مخلوق، اللہ کا بندہ سمجھتے ہیں، اور یہی تو ہے جو شرک سے دور لے کے جاتا ہے۔
اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ان اللہ تعالیٰ خلق الخلق، اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا پیدا کیا پیدا کیا، فجعلنی فی خیرہ، اللہ نے مجھے سب سے بہترین مخلوق اپنی ساری مخلوق میں سے، میلاد ہے یا نہیں ہے، شان مصطفیٰ ہے یا نہیں ہے، اور زبان مصطفیٰ ہے، حدیث مبارکہ ہے، ترمذی شریف ہے، حضرت عباس راوی ہے، سرکار نے ارشاد فرمایا ثم جعلہ فرقتا، پھر اللہ نے دو جماعتیں بنائی، دو گروہ بنائے، اللہ کا نبی فرما رہا ہے اپنا میلاد بیان کر رہا ہے، اپنا آنا بیان کر رہا ہے، اپنی تخلیق بیان کر رہا ہے، ایک کو اللہ نے چننا ہے ساری مخلوق میں سے، اللہ وحدہ لا شریک ہے، بے مثل اور بے مثال ہے، واحد و یکتا ہے، مخلوق میں بے مثل اور بے مثال کو چننا ہے، اور چن رہی ہے زمانے نبوت، نہ میں اور نہ آپ، ما ینطق عن الہوى ان ہو الا وحی یوحی، محبوب کی زبان اقدس تب بولتی ہے جب اللہ کی طرف سے وحی آ جاتی ہے، حکم خداوندی آ جاتا ہے، میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا، پھر اللہ نے دو جماعتیں بنائی، فجعلنی فی خیرہ فرقتا، اللہ نے مجھے بہترین جماعت میں رکھا، اب جماعت کے بعد پھر قبیلے بنتے ہیں، دو جماعتیں ہوگی، پھر آگے قبائل، اللہ کے نبی نے کیا ارشاد فرمایا، ثم جعلہم قبائل، پھر اللہ نے ان کے قبیلے بنائے، تقسیم کی، فجعلنی فی خیرہم قبیلۃ، کون کہہ رہا ہے، مصطفیٰ کریم کہہ رہے، اپنے آنے کی خبر دے رہے، اپنی تخلیق کا بیان کر رہے، اپنے میلاد کا ذکر کر رہے، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، اللہ نے قبیلے بنائے، مجھے سب سے بہترین قبیلے میں رکھا، اب قبیلوں کے بعد پھر بات آتی ہے گروہ، جماعتیں بن گئی، تخلیق ہو گئی، قبیلے بن گئے، اللہ کے نبی نے کیا ارشاد فرمایا، ثم جعلہم فی بیوت، پھر اللہ نے ان قبیلوں میں گھر بنائے، قربان دے اس نبی پر، خود ہی بیان فرما دیا، میرے نبی نے فرمایا وانا خیرہم تفسا، اگر میری بات کرتے ہو تو اللہ نے سب سے بہترین پیدا کیا، اور اگر میرے گھر کی بات کرتے ہو وانا خیرہم نفسا وخیرہم بیتا، میرے گھر کی بات کرتے ہو تو میرے گھر جیسا کوئی گھر بھی اللہ نے نہیں بنایا، تو یہی تو ہم بیٹھ کے اللہ کے نبی کا ذکر کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں، دعا کریں اللہ رب العزت اسی عقیدے پر قائم رکھے، ہماری زبان جب کھلے تو ذکر مصطفیٰ پر کھلے، لیکن ایک عمل بھی ہمیں چاہیے سیرت و کردار کے اعتبار سے، کہ جو میرے مصطفیٰ کریم کا اسوہ ہے، میرے نبی کی زندگی ہے، اس طرف بھی نظر جانی چاہیے، اخلاق کریمانہ ہونا چاہیے، میرے ام المومنین صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے سوال ہوا، سرکار کے اخلاق کے بارے میں کچھ بیان فرمائیے، آپ نے ارشاد فرمایا قرآن کو پڑھا، جامع مصطفیٰ تھے، نازل ان کے سامنے اتارا قلب مصطفیٰ پر، عرض کی ہاں پڑھا ہے، کہا کان خلقہ القرآن، میرے نبی کا اخلاق کیا وہ قرآن ہے، جو بھی اوصاف کمالات ہیں قرآن میں، میرے مصطفیٰ کریم کا فکر اخلاق تھا، اس کی تھوڑی سی جھلک ہماری زندگی میں آ جائے، برداشت کا مادہ آ جائے، ہلم آ جائے، بردباری آ جائے، تو پھر تو کامیابی راستے کھولتی چلی جاتی ہے، کھولتی چلی جاتی ہے، پھر جاؤ بیٹھے نا، اس کے بھی کچھ تقاضے ہیں، یہ گھر جہاں بیٹھے اللہ کا گھر ہے نا، اللہ اکبر کی صدا بلند ہونا تو گھر سے قدم نماز کے لیے نکلنا چاہیے، یہ شان ہے تیری، مقام ہے تیرا، اللہ کے نبی سے سوال ہوا قیامت کو پہچان کیا ہوگی، اپنی امت کو کیسے پہچانو گے، 120 تو صفحے ہوں گی، 80 تو ہماری ہوں گی، اتنی امتیں ہوں گی، تو میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا اسی پر قربان جائے اس نبی پر، تیری پہچان کیا بتا دی، تو نبی کا امتی بنے گا تو پہچان بنے گی نا، تو وضو کرے گا تو پہچان بنے گی نا، یہ وضو بھی کلمے کے بعد ہے نا، پہلے تو نہیں ہے، یہ نماز بھی کلمے کے بعد ہے، یہ قرآن بھی کلمے کے بعد ہے، یہ بیت اللہ کا طواف بھی کلمے کے بعد ہے، یہ حج بھی کلمے کے بعد ہے، یہ زکات بھی کلمے کے بعد ہے، یہ صدقہ اور خیرات بھی کلمے کے بعد ہے، ماں اور باپ کا مقام بھی کلمے کے بعد ہے، جب ساری چیزیں ہی کلمے کے بعد ہیں تو یارو کلمے والے کو ہی مان لو، اسی کو مان لو، اس کے بعد آپ کو مان لو، سرکار نے فرمایا میری امت کے وضو کے اعزاز چمک رہے ہو، اس طرح گھوڑے کھڑے ہونا
اسی طرح سب امتوں میں میں اور آپ دعا کرو اس نبی کا امتی اللہ رکھے, آپ پہچانے جائیں گے وضو کے آداب چل کرتے ہوئے ہوں گے, اس لیے نماز بھی پڑھا کریں. پھر یہ قرآن جو ہے یہ قبر میں بھی ترس آتی ہے, یہ قرآن قیامت کو بھی ترس آتی ہے. کچھ نہ بن پڑے اور صبح اٹھ کے ایک دو آیتیں تو پڑھ لیا کریں, اس کو کھول تو لیا کریں, بچوں کو بھی کھول کہیں کہ اب تو وہ باتیں گی, ہم سارے بیٹھے ہوتے ہیں دس بندے تو یہ موبائل ایسی بیماری آ گئی ہے, سب نے کھولے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہوتا ہے, تو یہ اچھا بھی ہے اور برا بھی ہے. تو قرآن کی تلاوت جو ہے وہ کریں گے تو خود بخود سینے میں بچوں کے سینوں میں یہ میرے مصطفیٰ کریم کا مقام مرتبہ آتا چلا جائے گا, اور پھر ان بچوں کو ایسی صحبت میں لے جائیں جو سلحا کے نیک لوگوں کی صحبت کو جہاں نسبت ہے وہاں لے کے جائیں, ان کا ذہن پختہ بنتا چلا جائے گا. جب یہ میں کہتا ہوں جب یہ جلوس میں جاتے ہیں نا یا میلاد کے جلسے میں جاتے ہیں نا یہ بچے, تو ان کے ذہن میں ایک بات راسخ ہو جاتی ہے, تو دلیل دے یا نہ دے کیا ہوتی ہے کہ آج میرے نبی کا میلاد ہے, آج میرے یہ پختہ ہو جاتی ہے ان کے ذہن میں, جوں جوں جوان ہوتے چلے جاتے ہیں اس پختگی میں مزید نکھار آتا چلا جاتا ہے. تو دعا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں اس مسجد کو آباد رکھے, جو اہل محلہ ہے کمیٹی والے ہیں استاد صاحب ہیں بالخصوص آپ کی جو میلاد کمیٹی ہے سب کے سب اللہ رب العزت ان کو صحت درستی والی لمبی عمر عطا فرمائے, مساجد کو آباد رکھے, یہ رشتہ قائم رکھے, یہی حاصل ہے ایمان والے کا. اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری کو قبول فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. سلام کے لیے